آمد ہے کربلا کے نیستاں میں شیر کی، جوہڑی سے چل چکی ہے سواری دلیر کی۔ جاسوس کہہ رہے ہیں نہیں راہ پھیر کی، غش آ گیا ہے شہ کو یہ ہے وجہ دیر کی۔ خوشبو ہے دشت باد بہاری قریب ہے، ہوشیار غافلوں کے سواری قریب ہے۔ آتا ہے وہ جری جو ہزاروں میں فرد ہے، شیروں کا شیر عازم دشت نبرد ہے۔ دہشت سے آفتاب کا چہرہ بھی زرد ہے، بڑھ کر پرے سے جو اسے روکے وہ مرد ہے۔ سربر کوئی ہوا نہیں اس خاندان سے، گھر میں انہی کے اتری ہے تیغ آسمان سے۔ مشہور ہے جہاں میں یہ صفدر وحید دہر، جبار کے غضب کا نمونہ ہے ان کا قہر۔ لڑنے میں آ گئی جو شجاعت کی ان کو لہر، لاکھوں سے ایک بار میں یہ چھین لیں گے نہر۔ فرزند ہیں علی سے شہ کائنات کے، لاشوں کے پل بندھیں گے کنارے فرات کے۔ ہاں نور چشم فاتح خیبر قریب ہے، لو وارث کشندہ عنتر قریب ہے۔ لخت دل درندہ اژدر قریب ہے، جو تیغ کا دھنی ہے وہ صفدر قریب ہے۔ جوہر کبھی چھپے نہیں تیغ اصیل کے، کاٹے انہی کی تیغ نے پر جبرائیل کے۔ رشکے چمن ہے سب پگلے سرسبد یہ ہے، آفاق میں نظیر حزبر احد یہ ہے۔ ذی مرتبت ہے صاحب فہم و خرد یہ ہے، عباس نام کیوں نہ ہو کس کا اسد یہ ہے۔ دیکھا نہیں جہان میں شیر اس جمال کا، در نجف ہے فاطمہ زہرا کے لال کا۔ اللہ رے آمد آمد عباس صف شکن، لرزاں تھے کوہ ہلتے تھے دل، کامتا تھا تن۔ جنگل کے شیر بن گئے تھے خوف سے ہرن، ایک شور تھا کہ آج پڑے گا غضب کا رن۔ یہ شیر کم نہیں اسد قلعہ گیر سے، گویا مقابلہ ہے جناب امیر سے۔ تنہا ہیں اس شکوہ سے عباس تشنہ لب، اور وہاں پرے جمائے ہیں صفاق سب کے سب۔ تیغیں علم کیے ہے سپاہ وغا طلب، ڈھالوں سے اہل شام کی دن ہو گیا تھا شب۔ سرہنگ روم اور رے ہیں وغا پر تلے ہوئے، ہیں دور تک نشانوں کے شقے کھلے ہوئے۔ کہتا تھا شمر آ کے یہارک پرے کے پاس، ہاں صفدران شام خبردار با حواس۔ مردوں کو مارکے میں نہیں چاہیے ہراس، بڑھنے نہ پائے حضرت عباس حق شناس۔ لاکھوں ہو تم وہ ایک ہے، پیاسے کو ٹوک لو، جانے لڑا کے شیر کے حملے کو روک لو۔ پہنچی جو گوش شاہ میں یہ شمر کی صدا، اٹھے تڑپ کے خاک سے حضرت برہ نہ پا۔ چلائے آ کے سامنے اے فوج اشقیا، کاٹو خدا کے واسطے پہلے میرا گلا۔ بولا نہیں میں کچھ جو بھرا گھر اجڑ گیا، مر جاؤں گا ابھی جو یہ بھائی بچھڑ گیا۔ آفت میں مبتلا ہوں اسیر محن بھی ہوں، فاقہ بھی 3 دن کا ہے، تشنا دہن بھی ہوں، بے کس بھی ہوں، ضعیف بھی ہوں، خستہ تن بھی ہوں، سید بھی ہوں، غریب بھی ہوں، بے وطن بھی ہوں۔ ناحق بڑے ہو تیر کمانوں میں جوڑ کے، کیا ہاتھ آئے گا میرے بازو کو توڑ کے۔
رو کر جو مستغیث امام بحق ہوئے، غم سے کلیجے بھائیوں والوں کے شق ہوئے۔ جو صاحب حیا تھے وہ غرق عرق ہوئے، سن کر صدا حسین کی عباس فق ہوئے۔ برچھی لگی علم کی دلے دردناک پر، نزدیک تھا کہ گر پڑے گھوڑے سے خاک پر۔ گھبرا کے مارکے سے پھر آیا جو خوش خرام، دیکھا کھڑے ہیں ہاتھوں سے تھامے گمر امام۔ گھوڑے سے کود کر یہ پکارا وہ نیک نام، آپ آئے کیا غضب یہ کیا ہے فلک مقام۔ یہ اضطراب بندہ احقر کے واسطے، رکھیے امام سر پہ پیمبر کے واسطے۔ پھیلائے شاہ نے ہاتھ کہ آؤ گلے لگو، سینہ میرے جگر سے لگاؤ گلے لگو۔ بچھڑے ہیں دیر سے نہ رلاؤ گلے لگو، لو تم بھی دست شوق بڑھاؤ گلے لگو۔ آنکھوں سے آنکھیں، منہ سے منہ اور لب سے لب ملیں، اب کے جدا ہوئے تو خدا جانے کب ملے۔ فرما کہ یہ بشوق امام امم بڑھے، عباس اس طرف سے جھکا کر علم بڑھے۔ بس ڈب ڈبائے آنکھوں کو دو بحر غم بڑھے، یہ سوئے سینہ اور وہ سوئے قدم بڑھے۔ دونوں پا کوہ رنج و غموں یاس گر پڑے، گردن جھکا کے پاؤں پہ عباس گر پڑے۔ عباس رو کے کہتے تھے مولا نہ روئیے، صدقے غلام اے میرے آقا نہ روئیے۔ عباس رو کے کہتے تھے مولا نہ روئیے، صدقے غلام اے میرے آقا نہ روئیے۔ صدمے سے بے قرار ہیں بابا نہ روئیے، سر پیٹتی ہے فاطمہ زہرا نہ روئیے۔ پردے میں کچھ نہ آل نبی کے خلل پڑے، ایسا غضب نہ ہو کہ سکینہ نکل پڑے۔ رو کر کہا حسین نے اے جان الوداع، اچھا سدھارو اے میرے ذیشان الوداع۔ بھائی تمہارے عزم کے قربان الوداع، ہم بھی ہیں کوئی آن کے مہمان الوداع۔ بابا سے میری پیاس کی فریاد کیجیو، کوثر پہ جائیو تو مجھے یاد کیجیو۔ روتے ہوئے یہ کہہ کے چلے شاہدیں پناہ، تا دیر اس طرف رہی عباس کی نگاہ۔ ہم شکل مصطفیٰ کو پکارے باشک و آہ، آنے دیا حضور کو یہاں تم نے، واہ واہ۔ بھولے اسے جو کہہ کے ہم آئے تھے آپ سے، بیٹا چچا نثار خبردار باپ سے۔ فرما کہ یہ چڑھے فرس خوش خرام پر، نعرہ تھا دم بدم کہ تصدق امام پر۔ چمکا فرس کہ برق گری ابر شام پر، غصے سے ہاتھ شیر نے ڈالا حسام پر۔ بڑھ کر رجز پڑھا کہ پرے تھر تھرا گئے، خیبر کے سرکشوں کو علی یاد آ گئے۔ نعرہ یہ تھا کہ ہم در دریائے نور ہیں،
دنیا کے جتنے عیب ہیں سب ہم سے دور ہیں، خیبر کشا کے قلب و جگر کے سرور ہیں، جرار ہیں، سخی ہیں، ولی ہیں، غیور ہیں، اپنا چلن کھلا ہوا سب عاقلوں پہ ہے، اب تک ہماری ضرب کا سکہ دلوں پہ ہے۔ جب مارکے میں جم گئے ہیں پاؤں گاڑ کے، دم میں قدم اکھاڑ دیے ہیں پہاڑ کے، روکی ہے تیغ کفر کی بستی اجاڑ کے، پٹکا ہے گھر سے حق کے بتوں کو اکھاڑ کے، پڑھ کر درود فوج ملک مدح خاں ہوئی، جب ہم گئے تو کعبے کے اندر رضاں ہوئی۔ در پہ ہمیں رہے حق کی تلاش کے، ٹکڑے تلک جلا دیے کافر کی لاش کے، چھوڑا نہ سر بدن پہ کسی بدمعاش کے، کاٹے ہمیں نے ہاتھ ہر ایک بت تراش کے، ناقوس کو اٹھا کے زمین پر پٹک دیا، آتش قدوں پر تیغ کا پانی چھڑک دیا۔ تب شمر نے کہا کہ فصاحت سے کیا حصول، بیعت انہیں تو صلح ہمیں بھی نہیں قبول، غازی پکارا او نجس و مرتد و جہول، لیجو نمو سے نام جگر گوشہ رسول، سمجھا ہے کیا امام عراق و حجاز کو، گدی سے کھینچ لوں گا زبان دراز کو۔ یہ کہہ کے لی دلیر نے تلوار میان سے، مسکن چھٹا ہمائے سعادت نشان سے، نکلی جو اندلیب ظفر آشیان سے، چمکے شرارے پھول جھڑے آسمان سے، دکھلائی شکل قہر خدائے جلیل نے، آنکھوں پر ڈر کے رکھ لیے پر جبرائیل نے۔ وہ تیغ جاں گداز جدر چل کے رہ گئی، گردن عدو کی شمع صفت ڈھل کے رہ گئی، یہ غول بھن گیا تو وہ صف جل کے رہ گئی، بھاگا کوئی تو ہاتھ اجل مل کے رہ گئی، کہتی تھی تیغ مجھ سے کہاں بچ کے جائے گا، ٹھنڈا کروں گی میں تو جہنم جلائے گا۔ بجلی سی جس پرے کی طرف آ کے پھر گئی، ناگن تھے کہ فوج پہ لہرا کے پھر گئی، دم میں لہو زمین پر برسا کے پھر گئی، اللہ رے منہ صفیں کی صفیں کھا کے پھر گئی، کاٹے جگر تو اور دلیری ہوئی اسے، سیروں لہو پیا پہ نہ سیری ہوئی اسے۔ سرہنگ شام ٹھوکریں کھا کھا کے مر گئے، جو بچ گئے ادھر سے ادھر جا کے مر گئے، کتنے جوان سموں کے تلے آ کے مر گئے، پس پس کے سرما ہو گئے، ٹکرا کے مر گئے، ہلچل نے استخوان بدن چور کر دیے، بیٹوں نے پاؤں باپ کی چھاتی پر دھر دیے۔ مصروف تھے جہاد میں عباس با وفا، ناگاہ آئی خیمے کی ڈیوڑی سے یہ صدا، اب کیا سکینہ پیاسی ہی مر جائے اے چچا، کب تک لڑو گے فوج سے، بس ہو چکی وغا، سوکھے ہوئے لبوں پر میری جان آئی ہے، اے نور چشم ساقی کوثر دہائی ہے۔ عباس نے سنی جو یہ آواز ناگہاں، بے اختیار آنکھوں سے آنسو ہوئے رواں، کاندھے پہ رکھ کے شیر نے شمشیر خون چکاں، رخ جانب فرات کیا پھیر کر رنا، دیکھی جو نہر دل نہ رہا اختیار میں، گھوڑا اڑا کے شیر سے آئے کچھار میں۔ گرمی میں تھے جو غرق کے عرق، سر سے تاب بپا، سردی سے اس ترائی کی جان آ گئی ذرا، دریا سے ٹھنڈی ٹھنڈی جو آنے لگی ہوا، صدمہ ہوا کہ دھوپ میں ہیں شاہ کربلا، دل ہو گیا کباب مصیبت پشاہ کی، عباس نامدار نے ایک سر داہ کی۔ دریا سے بھر چکا وہ بہشتی جو مشک آب،
چلایا فوج کو امر خانمہ خراب، لو مشق لے چلا جگر و جانبو تراب، سادات پر بسب نہ کبھی ہوں گے فتح یاب، گر مشق تا خیام شہ نے خو گئی، یہ جان لو کہ جان گئی آبرو گئی۔ یہ شور سن کے گھاٹ پر امڈی سپاہ شام، پہلے سے بھی زیادہ ہوا کچھ ہجوم عام، تولے تھے پہلواں تبر و خنجر و حسام، غل تھا کہ ہاں نکلنے نہ پائے یہ تشنکام، اب پاس آبرو کا ہے جانوں کا غم نہیں، عباس نام ور نہیں یا آج ہم نہیں۔ تیغے دودم کو تول کے غازی نے دی صدا، مجھ کو نہ دور جانیوں اے لشکر جفا، پہلے نہ رک سکے تو بھلا اب رکیں گے کیا، یہ گھاٹ تیغ کا ہے خبردار ایک ذرا، دیکھے تو ہاں پرے کو جمائے کھڑے رہو، روکو تو برچھیوں سے ہم آئے کھڑے رہو۔ تا غازریہ نہر سے لڑتا گیا دلیر، تودے کہیں سروں کے کہیں تھے تنوں کے ڈھیر، تکتے تھے سوئے خیمہ شہ، منہ کو پھیر پھیر دم لے لیا کہیں، کبھی جھپتے مثال شیر، پھر پھر کے تیغ چلتی تھی اس دیں پناہ کی، پر ہائے کم نہ ہوتی تھی کثرت سپاہ کی، برچھی سے چھٹ گیا کبھی دل اور جگر کبھی، ایک شیر سے ادھر کبھی جھپٹے ادھر کبھی، چھاتی تلے تھی مشق کبھی دوش پر کبھی، سینہ کبھی تھا مشق کے اوپر سپر کبھی، رہوار پر سنبھلتے تھے جب جھوم جھوم کے، روتے تھے بازوؤں کو علی چوم چوم کے۔ واہ حیف واہ دریغ تمنائے جان نثار، جھکتے تھے بار بار سنبھلتے تھے بار بار، اور یہاں کمی میں تھا بن ورقائے نابکار، ماری شقی نے دوش پا ایک تیغ آبدار، آفت پڑی نصیب سکینہ الٹ گیا، لڑتے تھے جس سے ہائے وہی ہاتھ کٹ گیا۔ ایک ہاتھ سے سنبھالے تھا مشکیزہ و علم، بہتا تھا خون ذوف بھی بڑھتا تھا دم بدم، گھوڑے پا سیدھے ہوتے تھے گاہے تو گاہ خم، فریاد الغیاث ستم پر ہوا ستم، تیغا کسی کا شیر کے شانے پر پھر پڑا، وہ ہاتھ بھی بدن سے جدا ہو کے گر پڑا۔ بے دست یہاں ہوا جو وہ مہرو حسین کا، وہاں تھر تھرا کے رہ گیا بازو حسین کا، غل تھا کہ خالی اب ہوا پہلو حسین کا، گھائل ہوا برادر خوشرو حسین کا۔ ہاں نوبتیں بجاؤ ظفر یاب ہم ہوئے، گویا علی کے دست مبارک قلم ہوئے، گو ہاتھ کٹ گئے تھے مگر کچھ نہ تھا ہراس، دانتوں سے جھک کے مشق کو پکڑا بدرد و یاس، غم تھا کہ گر پڑا علم شاہ حق شناس، یہ روب تھا کہ ڈر سے نہ آتا تھا کوئی پاس، آنکھیں لہو تھیں رخ سے جلال آشکار تھا، مشکیزہ تھا کہ شیر کے منہ میں شکار تھا، ٹھکرا کے راہوار کو بڑھتے تھے وہاں سے جب، چھاتی پہ نیزے رکھ کے انہیں روکتے تھے سب، اس پر بھی بڑھ چلا تھا وہ بے دست و تشنہ لب، مارا کسی نے فرق پائے گرز
ہے غضب، صدمے سے زرد چہرہ پر نور ہو گیا، ضربت لگی کہ کاسہ سر چور ہو گیا۔ ہر چند پھٹ گیا تھا سرے دلبر علی، تسمہ نہ چھوڑا مشک کا دانتوں سے اس پہ بھی۔ اپنا نہ کچھ خیال تھا، پیاسوں کی فکر تھی، ہرنے پہ سر پٹک دیا جب مشک چھد گئی۔ آنکھوں سے بہہ کے اشک بصد یاس گر پڑے، پانی گرا تو گھوڑے سے عباس گر پڑے۔ آئی صدائے شیر الہی یہ ایک بار، شبیر آ نثار ہوا تجھ پہ جاں نثار، ہے یہ تیرے لیے میری گودی میں بے قرار۔ عاشق کو ہے تیرے آنے کا انتظار، ہونٹوں پا دم بدم ہے صدا یا حسین کی، آنکھیں تیری طرف ہے میرے نور عین کی۔ جس دم سنا حسین نے یہ نوحہ پدر، پٹکا امام سر اقدس کو خاک پر، گر کر اٹھے سنبھل کے گرے شاہ بحر و بر۔ چلائے ہاتھ اکبر مہرو کا تھام کر، واہ حسرتا جوان برادر بچھڑ گیا، تھامو ہمیں کہ بند کمر کا اکھڑ گیا۔ دریا پا سر برہنا شہ بحر و بر چلے، صدمہ یہ تھا کہ ہاتھوں سے تھامے کمر چلے۔ اکبر سنبھالے باپ کو با چشم تر چلے، یہ بھی چلے ادھر شہ والا جدھر چلے۔ صدمہ ہے ضرب غم سے دل پاش پاش پر، رونے کو بھائی جاتا ہے بھائی کی لاش پر۔ القصہ لائے باپ کو اکبر ترائی میں، زخمی ملا وہ شیر دلاور ترائی میں۔ پائی جو بوئے خون برادر ترائی میں، لاشے کے پاس گر پڑے سرور ترائی میں۔ گزری تھی عمر ہاتھ جسے جوڑتے ہوئے، دیکھا اسی کو خاک پہ دم توڑتے ہوئے۔ منہ رکھ کے منہ پہ بھائی کے بھائی نے دی صدا، اے شیر اے دلیر یہ بے کس تیرے فدا، کیوں پتلیاں پھراتے ہو بھائی، یہ کیا ہوا عباس، میں حسین ہوں، دیکھو مجھے ذرا، میرا بھی حلق خشک ہے خنجر کے واسطے، بھائی کو چھوڑے جاتے ہو دم بھر کے واسطے۔ ٹھہرو، انان توسن عمر رواں نہ لو، ساتھی تھکا ہوا ہے رہے کارواں نہ لو، کروٹ کراہ کر میرے آرام جان نہ لو، لگتی ہے چوٹ دل پہ میرے ہچکیاں نہ لو، مر جاؤں گا میں ساتھ اگر چھوٹ جائے گا، بھائی میرا تو رشتہ جان ٹوٹ جائے گا۔ بولے یہ آنکھ کھول کے عباس نامدار، آقا ہزار جان گرامی تیرے نثار، یہ موت زندگی ہے زہے فخر و افتخار، نکلے جو گل کے سامنے بلبل کی جان زار، دیدار دیکھنے میں نہ آتا تو موت تھی،
پروانہ شمع کو جو نہ پاتا تو موت تھی، زانو پاک نور خدا اور سرے حقیر، عالم کا بادشاہ کجا اور کجا فقیر، ذرے کو مہر کر دیا اے آسماں سریر، تکیا کسی کو بھی یہ ملا ہے دم اخیر، پایا یہ آج ماں کی نہ بابا کی گود میں، معراج مل گئی شہ والا کی گود میں۔ یہ کہہ کے چپ ہوئے تھے کہ اٹھا جگر میں درد، رخسار سرخ سرخ جو تھے ہو گئے وہ زرد، لیں کروٹیں تو بھر گئی زخموں میں رن کی گرد، منہ رکھ کے شہ کے پاؤں پا کھینچی ایک آہ سرد، دنیا سے انتقال علمدار ہو گیا، سردار فوج بے کس و بے یار ہو گیا۔ اکبر نے رو کے عرض یہ کی اے شہ زماں، رونے سے اب ملیں گے نہ حضرت کے بھائی جان، لے چلیے گھر میں لاش علمدار نوجواں، ایسا نہ ہو نکل پڑے خیمے سے بیویاں، دریا پا ننگے سر کہیں بنتے علی نہ آئے، فضا کو ساتھ لے کے سکینہ چلی نہ آئے۔ سینے سے کی حسین نے ایک آہ دل خراش، فرمایا ان کے بدلے ہمیں موت آتی کاش، اچھا بتاؤ تم کہ میں کیوں کر اٹھاؤں لاش، سر چار پارا ہاتھ جدا جسم پاش پاش، کیوں کر کہوں کہ لاشا ام گھر میں لے چلو، میت کے بدلے مشک و علم گھر میں لے چلو۔ اکبر نے جب علم کو اٹھایا بدرد و آہ، رونے لگے پکار کے حالت ہوئی تباہ، ہاتھوں سے سر کو پیٹ کے کہنے لگے یہ شاہ، باندھو علم میں مشک بھی اے میرے رش کے ماہ، ہے جس طرح زمانے میں اندوہ غم کا ساتھ، اب حشر تک رہا یوں ہی مشک و علم کا ساتھ۔ اکبر نے عرض کی کہ چلیں اب شہ زماں، رو کر امام دین نے کہا جائیں اب کہاں، وہاں بھی میرے لیے وہی رونا ہے جو یہاں، اپنا بھی گھر ہے اب وہی بھائی رہے جہاں۔ اٹھتے نہ تھے حسین برادر کو چھوڑ کر، رکھا پسر نے پاؤں پسر ہاتھ جوڑ کر، ناچار اٹھ کے وہاں سے امام امم چلے، فرمایا لو کریم نگہبان ہم چلے، اکبر تو آگے لے کے وہ مشک و علم چلے، سر ننگے پیچھے سرور عالی ہمم چلے، جنگل میں شور نالو فریاد و آہ تھا، حضرت کے پیچھے اسپ علمدار شاہ تھا۔ فضا کھڑی تھی خیمے کے باہر جو بے خبر، حضرت کو اس نے دور سے دیکھا برہنہ سر، پردہ الٹ کے خیمے کا بولی وہ نوحگر، سیدانیوں اٹھو علم آتا ہے خون میں تر، اکبر علم لیے ہیں علی کا نشان نہیں، کوتل فرس تو آتا ہے وہ نوجوان نہیں۔ سمجھے یہ سب کہ بازوئے عباس کٹ گئے، سیدانیوں کے غم سے لہو اور گھٹ گئے،
بچوں کے ننھے ننھے جگر غم سے پھٹ گئے، رنگ اڑ گئے رخوں سے، کلیجے الٹ گئے، ہر دل پہ برق رنج و غموں یاس گر پڑی، بچوں سمیت زوجہ عباس گر پڑی۔ زینب سے رو کے کہنے لگے سرور زمن، لے کر نشان کو جائے کہاں اب یہ بے وطن، اب تو نہ فوج ہے نہ علمدار صف شکن، گھر لٹ گیا علم کو بڑھاؤ بس اے بہن، لو یہ نشانی شہ دلدل سوار لو، پٹکا علم سے کھول لو پنجہ اتار لو۔ جس دم سنا علم کے بڑھانے کا سب نے نام، سر اٹھ کے پیٹنے لگی سیدانیاں تمام، رایت لٹا کے خاک پا کہنے لگے امام، بس الوداع اے علم سید انام، پیاسے گلے کو خنجر خونخوار چاہیے، بس اب مجھے علم نہ علمدار چاہیے۔ پرخوں علم کے پاس تھے عباس کے پسر، تکمے کھلے تھے کرتوں کے، تھراتے تھے جگر، ماں نے جو طوق اتارے تھے اور کان کے گوہر، سہما ہوا تھا ایک تو ایک پیٹتا تھا سر، زلفوں پر گرد تھی تو رخوں پر غبار تھا، چہروں سے درد بے پدری آشکار تھا۔ چھوٹا یہ شہ سے کہتا تھا آنسو بہا بہا، بابا ہمارے گھر میں کب آئیں گے اے چچا؟ آیا علم پر ان کے نہ آنے کی وجہ کیا؟ چھوٹے سے رو کے تب یہ بڑے بھائی نے کہا، اماں کی مانگ اجڑ گئی، صدمے گزر گئے، بھیا تمہیں خبر نہیں بابا تو مر گئے۔ دوڑا یہ سن کے نہر کی جانب وہ بے پدر، رو کر پکارے شاہ کے بیٹا چلے کدھر، ننھے سے ہاتھ جوڑ کے بولا وہ نوحگر، بابا کی لاش اٹھانے کو جاتے ہیں نہر پر، میت نہ اٹھ سکے گی تو خالی نہ آئیں گے، دامن میں ہم کٹے